लाखों डॉलर्स अर्न करने के बावजूद भी फ्री लांसर फाइनेंशियली स्टेबल क्यों नहीं होते? एज सच कौन से इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज है जिसको फॉलो करते हुए आप अपनी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट हासिल कर सकते हैं? और क्यों अपने फ्रीलांसिंग कैरियर को आप एक लॉन्ग टर्म सक्सेसफुल फ्रीलांसिंग कैरियर नहीं बना सकते? आपने भी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा फ्रीलांसर के सक्सेस स्टोरीज़ आपको सुनने को मिलते हैं कि फ़लाना फ्रीलांसर 5,000 10,000 डॉलर पर मंथ अर्न कर रहा है या लाखों डॉलर्स पर ईयर अर्न कर रहा है, लेकिन कुछ सालों बाद, कुछ महीनों बाद आपको कुछ पता नहीं चलता कि वो फ्रीलांसर ज़िंदगी में क्या कर रहा है या वो अपने कैरियर को एक सक्सेसफुल कैरियर नहीं बना सका। काफ़ी ज़्यादा कम फ्रीलांसर्स होते हैं जो अपने कैरियर को एज ए सक्सेसफुल कैरियर बना सकते हैं। तो वो कौन से ऐसे इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी या कौन से ऐसे फाइनेंशियल रूल्स अप्लाई करते हैं अपने ऊपर जिसकी वजह से वो सारी चीज़ें मैनेज करते हैं? आपने देखा होगा कि जब हम फ्रीलांसिंग में डॉलर्स अर्न करना स्टार्ट करते हैं तो जैसे ही हमारे पास डॉलर्स आते हैं उसी तरह हम डॉलर भी स्पेंड करना स्टार्ट हो जाते हैं। आपने देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा लोग अपने ऑफिस को एक्सपेंड कर लेते हैं, बेतुकी हायरिंग स्टार्ट कर लेते हैं, सेविंग स्पॉटेज और पता नहीं कहाँ कहाँ इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर लेते हैं। फिर कुछ महीनों बाद उनको पता चलता है कि उनके जो लॉन्ग टर्म क्लाइंट्स होते हैं वो लॉन्ग टर्म नहीं रहे या उनकी जो अर्निंग होती है वो डिक्लाइन कर रही है, 5,000 से 3,000 पे आ गई, 3,000 से 1,000 पे आ गई और इवन ज़ीरो पे आ गई। तो वो फिर उसको सस्टेन नहीं कर पाते। तो आपने करना क्या है, फाइनेंस का एक रूल है 50-30-20 रूल, कि जब भी आपके पास कोई भी अर्निंग आती है आपने उसको 3 हिस्सों में स्प्लिट करना है। फर्स्ट 50% जो आपका है वो आपके नीड्स की तरफ जाएगा, तो जो आपकी डेली ज़रूरियात है जिसके बावजूद आप रह ही नहीं सकते, लेट से जिस तरह आपका रेंट हो गया, बिजली का बिल हो गया, गैस का बिल हो गया, आपके और एक्सपेंसेस हो गए जो आपने लाजमी करने, तो 50% आपकी जितनी भी अर्निंग है उसमें जाएगी। 30% आपके जो वांट्स है, आपने अपना कैमरा अपग्रेड करना है, मोबाइल अपग्रेड करना है, आपने लैपटॉप अपग्रेड करना है या कोई और आपने अपने इन्वेस्टमेंट करनी है अपने लिए, जो आपके वांट्स है उसकी तरफ जाएगा। 20% आपके इन्वेस्टमेंट की तरफ जाएगा जो आपने लॉन्ग टर्म करना है। आपने इनको कभी नहीं छेड़ना, आपने इनको म्यूचुअल फंड में, स्टॉक्स में या ऐसे जो सिक्योर इन्वेस्टमेंट्स है उनमें करना है। आपने क्रिप्टो की तरफ नहीं जाना, आपने बिटकॉइंस या इस तरह बाकी जो चीज़ें हैं शॉर्ट टर्म जो इन्वेस्टमेंट आपको गेन देती है उनकी तरफ नहीं जाना, क्योंकि वो रिस्की होते हैं। और अगर आप ऑलरेडी फ्रीलांसिंग में इतना बड़ा रिस्क ले रहे हैं तो दूसरी जगह आप रिस्क नहीं ले सकते। तो 20% आपकी उन इन्वेस्टमेंट में जाएगी जो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल आपको रिकरिंग, जो आपकी जितनी भी बेशक स्मॉल अमाउंट हो लेकिन वो आपको कुछ ना कुछ मुनाफा देती जाए। तो अगर आपके ऊपर कोई बर्डन नहीं है, आपकी शादी नहीं हुई, आपके ऊपर रेंट नहीं है, आपके ऊपर कोई और बर्डन नहीं है, आप सिंगल हैं, तो मैं यही कहूँगा कि आप 50% वांट्स और नीड्स की तरफ लेके जाए और 50% जो है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की तरफ लेके जाए। आपने करना क्या है कि जैसे ही आपके पास लेट से $100 आ गए, 50% आपने अपनी जो ज़रूरियाती ज़िंदगी है उसकी तरफ लेके जाना है और 50% वो पैसे हैं जिसको आपने छेड़ना नहीं है, वो आप एक इमरजेंसी फ़ंड की तरफ शिफ्ट करेंगे या आप अपने इन्वेस्टमेंट की तरफ करेंगे। जब भी आप फ्रीलांसिंग एज ए फुल टाइम स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके पास 6 मंथ्स टू 12 मंथ्स की सेविंग होनी चाहिए। लेट से आप कहते हैं कि महीने का आपका 50,000 रुपये लगता है, तो आपने उसका कम से कम 6 मंथ्स का लेट से 3 लाख हो गया या 6 लाख रुपये सेव रखने हैं। इन केस आपको कोई क्लाइंट नहीं मिलता, आपके पास एज सच कोई न्यू प्रोजेक्ट्स नहीं आते, तो आपने वो सेव रखने हैं। तो इमरजेंसी फ़ंड तो आपके पास होना ही होना चाहिए। इसके बाद फिर आपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करनी है अपने फ्यूचर के लिए। जो आपने 50% 30% जितनी भी एलोकेशन करनी है वो आपने स्मार्ट इन्वेस्टमेंट की तरफ करनी है। वो आप म्यूचुअल फंड में कर सकते हैं, वो आप अपने रियल एस्टेट में कर सकते हैं, आप वो किसी भी एज सच कैटेगरी में कर सकते हैं जो आपको रिकरिंग जितनी भी पेमेंट है वो देता जाए। फिर आपने क्या करना है, शुरू में ही ये आप तय कर ले कि आपने बजटिंग करनी है कि आपके पास कितने डॉलर्स आ रहे हैं, कहाँ पे आपके डॉलर स्पेंड हो रहे हैं। तो ईच एंड एवरीथिंग अगर आपके पास बजटिंग नहीं होगी तो आपको ये नहीं पता चल रहा होगा कि आपके पैसे कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ जाएंगे। तो आपने बजटिंग करनी है, आपने एक्सपेंसेस आपने ट्रैक डाउन करने हैं, आपने अपने प्रॉफिट्स ट्रैक डाउन करने हैं और उसी हिसाब से फिर वो सारी चीज़ें आपने आगे लेके जानी है। जैसे ही आपके पास बजटिंग स्ट्रॉन्ग होगी उसी तरह आपका जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगा वो भी स्ट्रॉन्ग होगा। आपको पता है कि आपको कोई इमरजेंसी फ़ंड में कोई आपको मेडिकल नहीं मिलेगा, आपको एज सच कोई कंपनी के बोनसेस एज सच कुछ नहीं मिले, आपने जितने भी प्रोजेक्ट्स किए उन प्रोजेक्ट से आपको पैसे मिलने हैं, आपको कोई पेड लीव्स नहीं मिलने वाली, आपको एज सच कोई वेकेशन नहीं मिलने वाली। शाज़ो नादिर आपको कहीं बोनसेस मिल जाए तो मिल जाए, वरना तो आपको एज सच बोनसेस नहीं मिलते। टिपिकल जॉब्स में क्या होता है कि आपको वहाँ पे बोनसेस भी मिल जाते हैं या आप इस वो में होते हैं कि आपको लास्ट में जाके कोई घर मिलेगा, कोई प्लॉट मिलेगा या आपको कोई पेंशन वगैरह मिल जाएगी। लेकिन फ्रीलांसिंग में एज सच कोई भी आपको
کچھ بھی نہیں ملتا جس سے اوپر آپ ریلائی کر سکتے کہ ان فیوچر ایز سچ آپ کو مل جائے. تو آپ نے جو بھی کمانا ہے، جو کچھ بھی کرنا ہے، وہ آپ نے خود کرنا ہے، اور اسی حساب سے وہی ساری چیزیں آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے اور اسی میں آپ نے زندگی گزارنی ہے. اگر آپ نے آفس کی طرف جانا ہے، آپ نے ایجنسی ماڈل کی طرف جانا ہے، تو ایک دم بے تکے آپ نے ہائرنگ نہیں کرنی، بڑے بڑے آفیسز کی طرف نہیں جانا، آپ نے لوگوں کو نہیں دکھانا، آپ نے اپنے آپ کو مطمئن کرنا ہے. اگر لیٹ سے آپ $10,000 بھی ارن کر رہے اور اس میں سے 7 اور 8,000 آپ کے ایکسپینسز میں جا رہے ہیں، آپ اس کو سسٹین نہیں کر رہے، تو آپ کے ایسے بڑے آفیسز بنانے کا یا لوگوں کو شو آف کرنے کا کوئی تک نہیں بنتی. تو آپ آفیسز کی طرف تب جائیں جب آپ کے پاس لانگ ٹرم سسٹینیبل کلائنٹ ہو، آپ اس کو ورک فرام ہوم یا اس طرح اپنے گھر سے بیٹھ کے ہی ساری چیزیں مینیج کر سکتے ہیں. اور آپ آلریڈی جب فری لانسنگ کر رہے ہیں تو اس طرح وہ ساری چیزیں آپ ایزیلی مینیج کر سکتے ہیں. تو آپ نے اسمارٹ انویسٹمنٹ کرنی ہے. آپ نے اپنے جتنے بھی ہائرس کرنے ہیں ان کو پروجیکٹ بیس شروع میں سٹارٹ کر لیں. ہاں، جب آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ کلائنٹ میرے ساتھ لانگ ٹرم جا رہا ہے اور اس کے ساتھ 3 یا 4 یا 5 ریسورسز مجھے چاہیے، تو ان کو پھر آپ ہائر کر سکتے ہیں منتھلی بیسس پہ. لیکن وہ ان پروجیکٹس کے اگینسٹ اتنی ارننگ آ رہی ہو تب ہی آپ اس کو اسکیل اپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس جتنے آ رہے اتنے ہی آپ لگا رہے ہو تو آپ سچ کوئی آگے نہیں جا سکتے. اس کے بعد پھر آپ نے اگر آفس ایکسپینشنز بھی کر لیے اور وہ ساری چیزیں بھی کر لی، تو ساتھ میں آپ اور انویسٹمنٹ کر لے. آپ اپنے پاس جتنے بھی زیادہ آپ کے انکم سٹریمز ہوں گے اسی حساب سے وہ ساری چیزیں آپ کے پاس لانگ ٹرم سسٹین کریں گی. جتنے زیادہ آپ کے انکم سٹریم ہوں گے اسی حساب سے آپ کو فری لانسنگ پہ یا کسی ایک انکم سورس پہ ریلائی نہیں کرنا ہوگا. آپ نے کووڈ میں دیکھا تھا کہ کافی زیادہ لوگوں کے بزنسز بند ہو گئے تھے کیونکہ وہ ایک ہی سورس آف انکم سے کما رہے تھے. اگر آپ بھی ایک سورس آف انکم سے کما رہے تو کبھی بھی آپ اس کو سسٹین نہیں کر سکتے، کبھی بھی آپ اس کو لانگ ٹرم پہ نہیں لے کے جا سکتے. تو اس کے بعد آپ نے اپنے جتنے بھی ٹیکسز ہے، آپ نے کیونکہ آپ ایز اے فری لانسر ہے، اپنے ٹیکسز بھی آپ نے خود مینیج کرنے ہیں، ساری چیزیں آپ نے خود وہاں پے کرنی ہے. تو ٹیکسز کا بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ لیٹ سے آپ کے اوپر سال کے کتنے ٹیکسز بنتے ہیں، آپ نے کتنے ٹیکسز دینے ہیں اور کس طرح آپ اس کے ساری چیزیں طے کریں گے. آپ نے کمائے کتنے ہیں، کتنے دینے ہیں، تاکہ آپ کے پاس ایسا نہ ہو کہ سال کے اینڈ میں آپ کو ٹیکسز پے کرنے کے بھی پیسے نہ ہو. تو آپ نے اپنے ٹیکسز کا بھی دھیان میں رکھنا ہے اور ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ نے جو بجٹنگ کی ہوگی اس میں ایک ٹیکس کا بھی پورشن آپ نے رکھنا ہے کہ لیٹ سے آپ نے 1% کے حساب سے، 2% کے حساب سے، 5% کے حساب سے جو آپ کے اوپر ٹیکس لاگو ہوگا وہ کتنے آپ نے ٹیکس دینے ہیں. تو وہ ساری چیزیں پھر آپ نے اسی حساب سے کرنی ہے. ابھی آپ نے اپنا مائنڈ اگر شفٹ کرنا ہے فری لانسر سے ایز اے بزنس اونر یا ایز اے ایجنسی اونر، تو وہ آپ نے کیسے کرنا ہے. جب آپ کو پتہ چل جائے کہ لیٹ سے آپ کے پاس 5 یا 10 کلائنٹس ہے اور ریکرنگ کلائنٹس ہے، تو اس کے لیے پھر آپ نے ایکسپینسز کرنی ہے. آپ نے اگر کوئی آفس اوپن کرنا ہے، آپ نے اپنی کوئی جگہ لینی ہے، تو کم سے کم آپ ذہن میں رکھیں آپ کے پاس 6 منتھس یا 12 منتھس کی سیونگ ہونی چاہیے اس آفس کو یا اتنے ایکسپینسز کو بیئر کرنے کے لیے. کہ لیٹ سپوز آپ نے 5 ہائر کی یا 10 ہائرس کیے، تو ان کے پاس جتنی بھی سیلری جا رہی ہے آپ کے جیب سے، تو وہ آپ کے پاس سیو ہے 5 to 6 منتھس. اگر آپ کے پاس ایک منتھ کا ہی رن اوور ہے، اگر آپ کے پاس اتنے ہی کیش ہے، تو آپ کبھی بھی سروائیو نہیں کر سکیں گے. پھر آپ ذہن میں یہی سوچیں گے کہ ان کی سیلریز میں کہاں سے دوں گا. میرے اپنے سرکل میں کافی زیادہ لوگ جاننے والے ہیں جنہوں نے اس طرح کے آفس ایکسپینشنز کی ہے، تو پھر بعد میں وہ کچھ بھی نہیں کر پائے کیونکہ ان کو سیلریز دینی ہے. لوگ جو آپ کے ساتھ کام کرے وہ آپ کے اوپر ریلائی کرے، وہ یہ نہیں سوچ رہے کہ آپ کے پاس کام ہے یا نہیں ہے، کیونکہ آپ نے ان کو ہائر کیا. تو آپ نے ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ جو بھی آپ نے سیلری ان کے ساتھ ڈیسائیڈ کی ہے وہ سیلری آپ نے کو دینی ہی دینی ہے. تو آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ ہونی چاہیے کہ آپ 6 منتھس ٹو 12 منتھس ان کے بغیر کوئی کام آئے ہوئے آپ ان کو مینیج کر سکے اور ان سے کام لے سکے. تو آپ کے پاس تب ہی ایکسپینشن ہو سکے گی، آپ تب ہی ایک بزنس اونر پہ شفٹ ہو سکیں گے، یا تب ہی آپ ایز اے ایجنسی اونر پہ ساری چیزیں شفٹ کر سکیں. تو اس کے باوجود اگر پھر بھی آپ کے پاس کوئی فائنینشیل ہرڈلز آتے ہیں، آپ نے آلریڈی شروع میں ایک ایمرجنسی فنڈ رکھا تھا اپنے لیے، کیونکہ وہ آپ نے اپنے لیے رکھا تھا تو وہ اس میں آپ اپنے لیے خرچ کر سکتے ہیں. جب آپ ایز اے بزنس اونر یا بزنس مینیجر جائیں گے تو وہاں پہ آپ نے بزنس کے لیے بھی ایمرجنسی فنڈ بنانا ہے، اور اس پہ اوپر تب آپ ریلائی کریں گے جب آپ کے پاس کوئی بھی رن وے نہ ہو، تب اس پہ آپ ریلائی کریں گے اور اسی سے ہی ساری چیزیں یوٹیلائز کریں گے. اچھا، اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ نے کر لی، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس 12 منتھس کے ایکسپینسز ہے، تو آپ ہیویلی بیڈنگ کر سکتے ہیں، نیو پروجیکٹس کی طرف جا سکتے ہیں، پروجیکٹس کی ایکسپینشنز کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس ساری چیزیں ہوگی. بیک آف دا مائنڈ بھی آپ کے اوپر پیس ہوگا کہ بھائی آپ کے پاس ساری سیونگ ہے، سب کچھ ہے، تو آپ اس کو سکسیزفلی اور ایزیلی سسٹین کر سکتے ہیں. تو جس طرح آپ نے یہ ساری اسٹریٹجیز دیکھ لی کہ کون کون سے اسٹریٹجیز آپ نے فالو کرنے ہیں، کس طرح آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے، کس طرح آپ نے ان چیزوں کو لے کے جانا ہے، تو آپ نے ایک فائنینشیلی اسٹیبلٹی حاصل کر لی اور آپ اس کو لانگ ٹرم سسٹین کر سکتے ہیں.
تو آپ کو بھی اپورک سے ریلیٹڈ جنرلی فری لانسنگ سے ریلیٹڈ ایز سچ کوئی ایشوز آتے ہیں جس میں آپ کو کلائنٹس کنورٹ کر پانا یا ایجنسی کی طرف موو کرنا یا ایز سچ انویسٹمنٹ یا فائنینشلی اسٹیبلٹی کی طرف جانا، اس کی طرف کوئی بھی ایشو آتا ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، فیس بک اور لنکڈ ان پہ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیار کا بہت خیال رکھے گا، ملتے ایک اور ویڈیو میں، اللہ حافظ۔